अस्सलाम वालेकुम। महमूद हिलकिर की जानिब से आप सबको खुशामदीद कहते हैं। नज़रीन, हमारी एक रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ वाले बेल आइकन पर क्लिक करें, क्योंकि मैं हर वक्त मेडिसिन के बारे में वीडियो अपलोड करता रहता हूँ ताकि उसकी नोटिफिकेशन आप तक बआसानी पहुँच सके। तो नाजरीन, बहुत शुक्रिया। तो नाजरीन, हाइड्रोक्यून प्लस क्रीम ये 15 ग्राम में मार्केट में अवेलेबल है। नाजरीन, ये चेहरे को खूबसूरत बनाता है और पिगमेंटेशन को ख़त्म करता है, दाग धब्बे को ख़त्म करता है। फ़ीमेल और मेल के लिए यकसा मुफीद क्रीम है। नाजरीन, वीडियो आखिर तक देखिए, क्योंकि इसमें इस्तेमाल करने का तरीका, साइड इफ़ेक्ट, क्या इससे वाकई कैंसर लग सकती है, तो इसके बारे में डिटेल से हम बताएंगे। तो नाजरीन, वीडियो लास्ट तक देखिए। तो अभी इसकी हाइड्रोक्यून प्लस, ये हाइड्रोक्यून प्लस की क्रीम है, जो कि इस नाम से ये मार्केट में अवेलेबल है। हर मेडिकल शॉप से ये बआसानी मिल सकता है। और नाजरीन, अभी इसकी कंपोजिशन यानी फार्मूला के बारे में बात करते हैं कि इसमें कौन कौन से फार्मूले इस्तेमाल हुए हैं या इसमें कौन कौन सी कंपोजिशन इस्तेमाल हुई हैं। एक नंबर 1 पे नाजरीन, इसमें जो फार्मूला इस्तेमाल हुआ है वो हाइड्रोक्विनीन इसमें इस्तेमाल हुआ है, जो कि दाग और धब्बों को लाइट करने में बहुत अहम किरदार अदा करता है। नंबर 2 पे इस पे नाजरीन फ्लोसिनिलॉन इस्तेमाल हुआ है। फ्लोसिनिलॉन जो कि इसको दाग और धब्बों पिगमेंटेशन को ख़त्म करने के लिए इस्तेमाल होती है। नंबर 3 पे है इसमें ट्रिटिनियन। ये एक ऐसा फार्मूला है, इसमें इस्तेमाल हुआ है जो एज स्पॉट जिसको कहते हैं, दाने, उसको ख़त्म करने के लिए ये इंतहाई मुफीद है। तो एज स्पॉट के लिए ट्रिटिनियन इस्तेमाल होती हैं। नाजरीन, ये 3 फार्मूलों की कम्बिनेशन से ये बना हुआ है। बहुत ज़बरदस्त क्रीम है नाजरीन, हाइड्रोक्यून प्लस फेस क्रीम स्किन को गोरा बनाने के लिए इस्तेमाल होता है और इसका असर ग्लूटाथायोन इंजेक्शन से भी ज़्यादा फ़ायदेमंद है। ग्लूटाथायोन इंजेक्शन नाजरीन बहुत महंगा है और उसका असर भी इतना नहीं है। उससे ये हाइड्रोक्यून प्लस क्रीम बहुत फ़ायदेमंद है, बहुत ज़बरदस्त है। इसमें आप बतौर ब्लीच भी इस्तेमाल कर सकते हैं, स्किन को गोरा करने के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं, दाग धब्बों को ख़त्म करने के लिए, दानों को ख़त्म करने के लिए आप इसको इस्तेमाल में लाया जा सकता है। नाजरीन, बहुत ज़बरदस्त क्रीम है। जिन लोगों की स्किन में खली या सेल ख़राब होते हैं, जो कि मेलानिन प्रोड्यूस करते हैं, मेलानिन एक स्किन के खलियों में पाया जाता है, जो प्रोड्यूस यानी उसको बढ़ाते हैं, जिसकी वजह से स्किन काला होता है। तो हाइड्रोक्यून क्रीम के इस्तेमाल से मेलानिन का पैदावार कम होता है और जेल गोरा लगने लगता है। तो इसका यह फ़ायदा भी एक है कि ये मेलानिन प्रोड्यूस उसको पैदावार कम करता है और जेल गोरा लगने लगता है। ये भी इसका एक बेनिफिट है और फ़ायदा है। नाजरीन, हाइड्रोक्यून प्लस इंतहाई ज़बरदस्त क्रीम है, ख़ास तौर पर स्किन गोरा करने के लिए। तो हाइड्रोक्यून प्लस क्रीम चेहरे से मलेज़मा ख़त्म करती हैं। मलेज़मा चेहरे पर हाकी रंग के बड़े धब्बे होते हैं, जो चेहरे और नाक पर नमूदार होते हैं, पेशानी और गालों पर भी निकल आते हैं। तो इसके लिए भी हाइड्रोक्यून प्लस इंतहाई मुफीद है, ज़बरदस्त क्रीम है। ये गालों पे जो मलेज़मा चेहरे पे होते हैं हाकी रंग के, उसको भी ख़त्म करती हैं। नाज़रीन, अक्सर लोगों का ये कहना है कि इससे कैंसर लगती हैं। इससे तो कैंसर लगने का ख़दशा इतना नहीं है। हाँ, अगर आपके स्किन में कोई प्रॉब्लम है, स्किन उसके लगाने से स्किन ख़राब हो रहा हो, तो आप उसको इस्तेमाल ना करें। लेकिन ये अक्सर लोगों का ख़्याल है कि इससे कैंसर स्किन को लगता है। तो नाज़रीन, हरगज़ इससे कोई मसला नहीं है, इससे किसी को भी कैंसर का शिकायत नहीं हुई है।
تو ناظرین ہائیڈروکین پلس کریم انتہائی خوبصورت کریم ہے، زبردست کریم ہے۔ اس کریم کو لگانے سے چہرے سے دانوں کو ختم کرتی ہے، کیونکہ اس میں ٹرائٹینیون استعمال ہوئی ہیں۔ ناظرین پہلے بھی میں آپ کو بتا چکا ہوں ویڈیو شروع کرنے سے پہلے کہ اس میں ٹرائٹینیون استعمال ہوئے جو کہ دانوں کو ایکنی ایج سپاٹ یعنی ہر قسم کے دانے اس سے ختم ہو جاتے ہیں۔ ٹرائٹینیون کے فارمولے میں آپ کو مارکیٹ میں ٹیبلیٹ بھی مل سکتی ہیں، وہ بھی آپ اس کے ساتھ اگر دانے ہیں وہ آپ استعمال کر سکتے ہیں، تو دانے جو ہے نا وہ ایج کے دانے وہ جڑ سے ختم ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ تو ناظرین ہائیڈروکین پلس اسپیشلی فیمیلز کے لیے انتہائی زبردست کریم ہے، جو کہ فیمیل میں اکثر اوقات حمل کے دوران جو پگمیٹیشن چہرے پہ، گالوں پہ، ناک پہ نکل آتی ہیں، اس کو جڑ سے ختم کرنے کے لیے ہائیڈروکین پلس انتہائی مفید کریم ہے، تو لازم استعمال کیا کریں۔ میلز کے لیے بھی یکساں مفید کریم ہے، آپ لازم اس کو آزما لیں، آپ کا چہرہ صاف ستھرا اور زبردست نظر آئے گا۔ ابھی اس کے یوزز یعنی استعمال کے طریقے کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ ناظرین صاف پانی سے یا صابن سے چہرے کو دھو لیں اور چہرے پر اچھی طرح کریم لگائے۔ 10 منٹ کے بعد چہرہ دھو لیں، اس طرح آپ 10 منٹ کا ٹائم بڑھاتے رہیں اور تقریباً 2 مہینوں تک استعمال کریں۔ دھوپ میں نکلنے کے ٹائم سن گلاس کا استعمال لازمی کریں، کیونکہ سورج کی روشنی کی وجہ سے اس کی اثر ضائع ہوتی ہیں۔ تو ناظرین ایک دفعہ آپ لگائے، 10 منٹ کا وقفہ دے دیں، پھر بڑھاتے رہے۔ پھر اس کے بعد اگر آپ کو کوئی مسئلہ نہیں ہے، اسکن پہ لالی یا کوئی اور سرخی نظر نہیں آتا ہے، تو پھر آپ پوری رات بھی آپ اس کو لگا سکتے ہیں۔ ناظرین 2 مہینوں تک آپ لازمی اس کو اچھی نتائج حاصل کرنے کے لیے 2 مہینوں تک آپ اس کو لازم استعمال کریں تاکہ آپ کو اچھی نتائج مل سکیں۔ تو ناظرین 2 مہینوں تک اس کو لازم استعمال کرنا ہے، کیونکہ آپ کو اس سے زبردست فائدہ ملے گا۔ اس کریم کو جلد کے متاثرہ حصے پر لگائے، روزانہ 2 بار استعمال کر سکتے ہیں، صرف اور صرف جلد پر ہی لگائیں۔ کان، ناک یا کوئی اور جسم کے کوئی اور حصے پر اس کو ہرگز نہ لگائے، کیونکہ اگر آپ اس کو اندرونی استعمال کے لیے استعمال کرتے ہیں تو آپ کو اس سے بہت نقصان ہونے کا خدشہ ہو سکتا ہے۔ تو آپ ناظرین براہ راست جو ہے نا آپ چہرے یعنی آپ گالوں پہ جدھر چہرے پہ مشکل ہے، پگمیٹیشن ہے، دانے ہیں، جدھر متاثرہ حصہ ہے، اس پر ہی آپ اپلائی کریں۔ استعمال کرنے سے پہلے اس دوا کی تھوڑی سی مقدار کو جلد کے متاثرہ حصے پر لگائے اور اس حصے کی جانچ کریں، یعنی جس جگہ پہ آپ لگا رہے ہو ناظرین اس کا آپ معائنہ لازمی کریں، تاکہ اس پہ کوئی لالی یا کوئی ریشو یا کوئی اور مسئلہ تو نہیں نمودار ہوا ہے، تاکہ آپ کو فائدے کی بجائے نقصان پہنچے۔ ناظرین ہائیڈروکینون جلد کی سیاہ پیچ کو ہلکا کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے، جسے ہائی پگمنٹیشن یا میلزما بھی کہا جاتا ہے۔ وہی جو میلزما ہے جو ناک، گالوں اور ماتھے پہ نکل آتی ہیں، اکثر اوقات زیادہ فیمیل اور میل دونوں میں یہ بیماری عام ہے۔ اپنے معدے کا علاج آپ لازمی کریں، اگر معدہ خراب ہے تب بھی یہ مسئلے آپ کے ساتھ ہو سکتے ہیں۔ قبض کی شکایت ہو تو وہ آپ دور کریں، تو پھر آپ کو پکا جو ہے نا وہ اس سے نجات پائیں گے۔ حمل کے دوران بھی یہ مسئلے ہو سکتے ہیں، پیدائش پر قابو پانے کی گولیاں وغیرہ فیمیل لیتے ہیں، ہارمون کی دوا لیتے ہیں، جلد کو چوٹ لگنے کی وجہ سے جگر کے دبے، عمر کے دبے، فریکلز وغیرہ، تو یہ ساری بیماریوں کی وجہ سے یہ مسئلے آپ کو ہو سکتے ہیں۔ ناظرین ابھی اس کی سائیڈ ایفیکٹ یعنی برے اثرات کے بارے میں بتاتے ہیں کہ اس کے سائیڈ ایفیکٹ کیا ہیں۔ تو کسی بھی سنگین حالت میں 24 گھنٹوں کے اندر اگر متاثرہ حصے کے مقام پر خارش ہو، سرخی ہو یا جلد خراب ہو رہا ہو تو اس کریم کا استعمال نہ کریں۔ ناظرین آپ کو تو پھر اپنے ڈاکٹر سے آپ مشورہ کر کے ہی استعمال کریں۔ پہلے آپ جانچ کریں کہ ہم جو کریم میں نے لگایا ہے اس سے کوئی مسئلہ تو کریٹ نہیں ہوا ہے، فائدہ کی بجائے آپ کو نقصان ہونے کا خدشہ ہوتا ہے۔ ہلکی سی جلن ہو، چنگاڑ، لالی اور خشکی ہو سکتی ہیں،
ناظرین، سائیڈ ایفیکٹ میں چالے پڑنا، جلد میں شگاف ہونا، جلد کا نیلا سیاہ ہونا، یعنی کالا ہو جاتا ہے جلد لگانے سے، تو آپ اس کریم کو ہرگز استعمال نہ کریں، پھر آپ کو اور بیماریاں کریٹ کریں گے اور مرض میں آپ کو مبتلا کر سکتے ہیں، تو اس کو چھوڑ دیں۔ اس کریم کو لگانے سے اگر آپ کو شدید قسم کی ریئیکشن ہو بشمول جلد کی خرابی، خارش ہو، سوجن وغیرہ، خاص طور پر چہرے پر، زبان، گلی کی خرابی آپ کو ہو رہا ہو، شدید چکر آ رہے ہو، آپ کو سانس لینے میں دشواری ہو، تو آپ اس کریم کو چھوڑ دیں ناظرین۔ اگر آپ کو کوئی مسئلہ ہے تو آپ ڈاکٹر کے مشورے کے مطابق اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ ناظرین، یہ تھی اس کی برے اثرات یعنی سائیڈ ایفیکٹ۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو آپ کمنٹ کریں، لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو، اور ہمارے چینل کو لازم سبسکرائب کریں۔ اگلی میڈیسن تک محمود ہیلتھ کیئر کو اجازت دے۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔